قالوا انا لله وانا اليه راجعون. قالوا انا لله وانا اليه راجعون. صبي قرجتوا قالوا انا لله وانا اليه راجعون. ايوه التايم ثاني لاشا کھنی کھنی بطول جو بچو تھک جی پیا جترا مومن دا تھا سجے دی جا تھکل سجی رات جا تھکل سجی رات جا جاگیا دا محرم جو دی اج میں ہر ادادار کے ایک اپیل کندو جو اج اس سے جلانا کا پہریا گھر نہ ہو سجلان کا پہریا کوئی آزادار گھر نہ ہو کچھ چھوتو چے سی آزاد جتے تو گھر ویندے نا ان ٹائم سجاد جے پٹھی تے پہریو تازی آن لگا جے تو گھر ویندے ان ٹائم بیمار دے کم تے تیرے تازی آن یقینا دادا داری کیا خون جو کرسو بھی تھی دو مجلس کا با زنجیر زنی تھی دی چاکون جو ماتم برزن جو ماتم لیکن بری بھی جے کہ دادا خون جو کرسو بھی دو نما سید انہوں کے مبارک تو دیان جو جڑے تا شام جو گھر ویندو کہیں بھا جی پٹھی بھیڑ صاف کندی کہیں پی جی پٹھی دھی صاف کندی جن کے سجاد جی صاف کانی انہاں جا ہتھ ہتے بد جی جن کے سجاد جی پٹھی صاف کانی ہوئی انہاں جا ہتھ پسے گردن بد جی گیا باپ جے بچڑے جے جھولو برآمد سنہان حکم تھیو سادات جو کہ اللہ سائیں جترا پھل فروٹ میوا پیدا کیا ہے نا سالے پٹوار اوتری دیر تھی کوئی میوو کوئی فروٹ مٹھو نہ لگندو جیس تائیں مکمل پچی نہ ہو گھر اج تو بچن میں رونا تو لفظ مجھے سمجھ جو اوتری دیر تھی کوئی میوو کوئی فروٹ مٹھو نہ لگندو جیس تائیں مکمل پچی نہ ہونے دوار سائیں اگر کوئی میوو کچو ہو جائے نا کچو تو وہ کھٹو لگندو اگر کوئی میوو کچو ہو جائے وہ کھٹو لگندو غازی جو قسمہ اولاد اللہ ہیڑی شے بنایا جیڑی کچی ہو جائے وہ بھی مٹھی لگندی تو سمجھو ہی نہ ہے مجھا اپنی اولاد اللہ ایڑی شے بنائی جے دی کچی ہو جے اوڈی مٹھی لگن دیا جے سمجھی پائیں تا ڈاڑی اللہ اندن وارن کا ماں ان کے جھولن وارا ودی کو پیارا او ماں کائنات قربان کائنات بھائر مار جیویس بھائی پیا مار جیویس بھانے جا مار جیویس مہمان مار غریب شدو آئے بھین جے خیمے بھین ہوئی بھاج چہرے جی عاشق بھاج پاس رسی چیتی اکبر جب آپا دین بچو آیا نا غریب تھتو صاحب ہرے فرمائے والی آپ بچن جا امکان اتا ان موٹا مال ختم تھی ہوئے صدقے بھائی صدقے صدقے موٹا مال ختم تھی ہوئے شبیر فرمائے مجھے مال ختم تھی ہوئے مجھے حسین فرمائے حسین مجھے اکبر بھی ہوئے فرمائے مجھے غازی بھی ہوئے مجھے قاسم بھی ہوئے شہر فرمائے بیوی جیتی مجھے نسل بھی ختم تھی شبیر چھتو ہاں بیوی جیتی باقی ان خیمن میں کیر بچو آجے جے وجہ جے کرے انیا تائیں دین و بچو نہ آئے اولاد وارے جے ہائے نہ نکرے نہ ممکنہ حسین تھتو صاحب بھرے فرمائے والیا انیا تا مجھے اسگر باقی ہے مرحبا مرحبا انیا تا مجھے چاچا انیا
ذکر باقی ہے منی سین فرمائے حسین حلمت اسا گڈا بھیڑ کے سفارش تنسان کرے اکبر جو باب ہوتے آئے ہو جاتے کربلا جے ننڈے مجاہد جی ماں چھان مہینہ جو بچڑو یہ لفظ تاں سمجھنو پردے میں جیترے مجھے ماں بھیڑ نے لفظ کوئی سمجھنے جمانو یاد رکھو دھی امیر جی ہو جے یا غریب جی دھی شیئے جی ہو جے چاہے سنی جی دھی پیکن گھٹن میں گھومن اے بھو سمجھ دیا دھی ہوتا مطمئن تھی گزرن دیا چھو ان جے کرے مطمئن تھی گزرن دیا جاتا ماں گزرن دم کوئی مجھے پی جے سنیان وارو ہوں گو تو مجھے حیاء کندو کوئی مجھے بھائرن جے سنیان وارو ہوں گو تو مجھے حیاء کندو اج ڈا محرم تو امیر تھی وین تا مقدر جی گلا کجان جوانا ماتمی مجھے سین چھان مہینہ جو بچڑو مٹی تے سمارے بچڑے جا نازو کھکسار چمی جے دی اسگر ایو ارمانا آج تنجی ماں جو پیکو وطن ہو جائے بی بی چیتی کوئی تو مجھے باپ جو حیاء کر رہا ہے کوئی تو مجھے بھارن جو حیاء کر رہا ہے او جوان او ہنی سچی گزائیو اے دن جو بھارن بھائٹن بھانے جن جا لاس حسین مٹی تے ڈسی آئے ہو جائے او جنہیں ہنی جیرے پتر کے حسین مٹی تے ڈٹو ہوں تو غریب برداشت کرے ہوں مجھے امام جو آواز ہے رباب ماں کے غریب سمجھو تھے تھکنا حسین جلان تھے ماں کے غریب سمجھو تھے مجھے بچنے کی مٹی تھے چھو سمارے تھے بی بی فرمائی تھی اکبر جا بابا ماں نہ سمارے ہوں تم بہتر ہاں جانے تھو لیکن ماں ماں ہوں مجھے جگر کے خبر آ لیکن تو امام ماں تو کی ودی کے خبر ہوں دی اکبر جا بابا ماں نہ سمارے ہوں رب جانے جیڑے ویلے جو تو جو اکبر گھوڑے تھا لتھو جیڑے ویلے جو علی اکبر کے برچی لگیا ان ٹائم کہاں ٹھیک بینگے میں آرام نہ تو کرے میدان لے منہ کرے رب جانے کے بھی گالی تو کرے بی بی چیتی ماں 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 مجھے جگر کی خبر آ لیکن تو امام ماں تو بدھائی علی اصغر میدان لے منہ کرے کیڑی گالی تو کرے جترا جوان بیٹھا جوان جی ہائے ضرور نکل دی حسین تھدو صاحب رے فرما رباب علی اصغر میدان لے منہ کرے ایو کچھ تو چوے اکبر باشل اجما جوان ہو جا مرحبا جوان ہو جہاں ماں تجھے قاتلن کا کچھ آ رہا مجھے امام فرمائے وہ علی اکبر لائے بیچے نا ماں کے دے تمہ اکبر سا ملائے چاہاں اس ہمارے جوان ہو سچی بزائے ہو چاند مہینہ جو بچو بی ماں ہتھن تے کیے کھڑا دوا یہ کھڑا دوا یہ کاری قرآن کھڑا دوا حسین مولا ہتھن تے کھائے ہو چاند قدمان تے پوتو دامن کے چھکا ہے کوئی تے جو رٹھے ہی تہلی اسگر جی ماں سیئے چھتے ربا پیار ہوتے ہی تے واپس ہو چھتے اکبر جے بابا تنجھے اکبر رکھا کو جمعو ہوں بی بی جتینا حالت میں کھڑی میں دے تندہ دشمن ہن بے غیرت مطمہ کو تانو دے ماں کا لکائے کھڑی آئے ہوئے فرمائی دے تو صحیح ماں تنجھے فوج سپائی بڑھا ہے جوانو ماں اندر کھڑی آئیا ہنے اکھ تنجھے مجھے پاس ہو جے ماں اندر کھڑی آئیا جوانو بچڑے کے مٹی تے سمارے رونوارو ماتمیہ مجھے سین ایک گٹھڑی کھولیا ازدار جی ہائے ضرور نکر دے مجھے سین ایک گٹھڑی کھولیا جوانو گٹھڑی ماں مجھے سین بچولا کٹھیا ہے نے جی سمجھے پہندہ سالے بٹوارو آم چولا نائن اوے چولا جی کے وطن تھا بیمار بھین موکلیا سے جی خط میں لکھے ہوں اممہ جنے اکبر کے پڑھنا یو جی اصل رکھے یہ چولا بھر مجھے اصغر کے لیے چولا پارائے جو بجاں ماں چولا پارایا انہیں لائکے جا مولا یو خوشکواراں تے لفظ نہیں ہوا خوشکواراں تے ماں کنگی دینے لگی اولاد والا ضرور ہے کہ خوشکواراں تے ماں جو کنگی دینے لگی تے لیے اصغر جا نازک و زلف ٹوٹن شروع تھی صدقے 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 نازک زلف ٹوٹن شروع تھی ویا ماں ہوئی نے ماں جی ممتا جوان اور زلف جو بچڑے جا ٹوٹن دے ڈٹھائی نے رباب سان جو اکھیوں وسیع ہوئی ہنے کجا تیاری اکھیوں جو وسیع نے بی بی جا گرم گرم گوڑا علی اصغر جے چہرے تھے کریا علی اصغر پہ جو مو کھولو جو شاید پانی آ ماں وین کرے چاہتی بچڑا ماں مری ونجائی پانی نہ تھے اجڑی ماں روئی ہوئی پانی نہ تھے
ਉਜੜੀ ਮਾਂ ਹੋਏ ਜੀ ਪੁੱਛਣਾ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਸ਼ਕੀਰ ਜਵਾਨ ਆਤਮੀ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਲਈ ਫਰਮਾਈ ਸਕੀਨਾ ਮੁਝੇ ਵੇਚੋ ਆਏ ਠੀਕ ਵੇਚੋ ਰਾਈ ਜਵਾਨ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਜੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਰੱਖੀ ਫਰਮਾਈ ਅਕਬਰ ਜਾ ਬਾਬਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਤੇ ਕਹਿਆ ਤੁਝੇ ਹਵਾਲੇ ਧੀ ਜੋ ਹੱਥ ਵਠੀ ਅਲੀ ਜੀ ਧੀ ਜੇ ਹੱਥ ਮੇ ਲਈ ਚੇ ਤੀ ਬੀਬੀ ਸਕੀਨੀ ਤੇ ਸਕੀਨਾ ਤੇ ਕਹਿਆ ਤੁਝੇ ਹਵਾਲੇ ਮਾਂ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਮਾਂ ਹਨ ਦਰ ਤੇ ਖਾਲੀ ਝੋਲੀ ਆਈ ਹਮ ਮਰਹਬਾ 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 ਮਾਂ ਖਾਲੀ ਝੋਲੀ ਆਈ ਹਮ ਮਾਂ ਖਾਲੀ ਝੋਲੇ ਮੋਟੀ ਥੀ ਵਨਿਆ ਓ ਜਵਾਨ ਮਾਤਮੀਓ ਮੁਝੇ ਇਮਾਮ ਖਣੀ ਆਇਓ ਮੈਦਾਨ ਕੋਈ ਜ਼ਾਲਮ ਚਤ ਨ ਮੰਜੋਸ ਮਾਂ ਜੀ ਚਾਦਰ ਤੋਂ ਖਣੀ ਅਚੇ ਕੋਈ ਜਿਤ ਨ ਮੰਜੋਸ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਸਹੀ ਅਚੇ ਤੋ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਨਾਤ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਜੋ ਆਖਰੀ ਵਰਤ ਹੈ ਉਮਰ ਬਿਨ ਸਾਦ ਤੁਝੇ ਜੰਗ ਆਮੂਸਾ ਹਿਨ ਸਗੀਰ ਤੁਝੋ ਕਿਹੜੇ ਦੋ ਕੋਈ ਆ ਇੱਕ ਢੁੱਕ ਪਾਣੀ ਜੋ ਦੇ ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ ਤਾਨੂੰ ਦੇ ਚੇ ਤੋ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆਸ ਤੋਖੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਸਹੀ ਅਚੇ ਤੋ ਹਯਾ ਕਰ ਅਕਬਰ ਖਾਂ ਬਾਦ ਮੁੰਜੀ ਤਾਂ ਜੀਣ ਤੇ ਦਿਲ ਹੀ ਨਾ पाणी करबला में ज़ालिम टे तीर खणी आयो जवान मातमी हो टे तीर अजा जाया थे टिन तीर बतूल जो भरल बाग उजाड़ गोडी लाथी पतीर जड़े ने जाया थे उमर बिन साद से जो करबला आया न तुम तुम सामने अब्बास तुम सामने छह महीने जो शरीर है तुम जा हाथ छोटा कम बनाने कजा तैयारी हाथ छोटा कम नहीं बेहया जे तो दानो जन सालवा कै माज झोली उजाड़ दुखिया जे तो जे जाए ते माज वेठो आ मुझे बरसा वे मा तो के मंजर देखार्या जने तीर के छिक दो न्या या कारी कना त पई हले जे तो अल्लाह जाने सगीर जी मा लगदिया या पुफी लगदिया जे का हक नो मारे जे पई पजो तीर बिरसे सगीर जी मां लगदिया या पुफिया जे गाजे बई पजो तीर बिरसया मुजो सगीर बिरसे ओ जवान मातमियो अज ना मुहर्रम जो दिया जेतरा अली अकबर जा मुकाणी वेछायो ए मुजा बदल हथ थई तो के वास्तो अली अकबर जे जवानी जो तो के वास्तो अब्बास जे टकल बाजू जो तो के वास्तो बीबी ज़ैनब जे लुटल चादर जो तो के वास्तो सकीना जे जख्मी गनन जो सैयदा अपील तो क्या है हर कोई पिए तू भूल जी शराब न पी जा ओ यो शराब जे ज़ैनब के बहतर कला कही अभी शराब जे बदूल जो भरल भाऊ जा अरे मुखा पुछ सैयदा दा ए दा वास्ता नहीं मैं तू चोथो करे जने हन पे गैरत जा हाथ कंबिया है उमर बिन साद ने दिसी जे दो माखे हुआ शराब पिया अरे असगर मुखे अकबर जी जवानी में
جام پیارا میں تیر کے ہوا میں چھڈیو اللہ گواہ ہے نہ تیر کے ہوا میں چھڈیو خیمے دے در تے ما پھجدی آئی عقل مارے چدی اسرار گل سٹھو رکھ جا روئی وٹھ روئی وٹھ تھی سگے جو تو جی مجھے آخری ہو جائے وری لا نصیب نہ محرم ہو جاؤں ولائے سدھو رکھ جا جے رگ میں تیر تو اجے تو کے نہ ٹرابے کے لگے بی بی جدی جے حسین لگے تیر لگا مخیر نہ بخش دیوا ہانے جترا جوان بیٹھا ہے سیداں کے باتوں دی دعوت دے او جوانو جوان کے کڈو لگی پوے جوان ہائے کڈوا جے ہائے نہ کڈو رج چہرے جو رنگ مٹ جیوے تو ڈسن والا سمجھی ویندا ہے ضرور لکھے کئی تکلیف آر قرآن مجھے سر تے ایڈو وزنی تیر ربا جے بچڑے چھلیو آنا رنو آنا ہے کئی تھائی بابے جے اچل تے تر پی جے دو بابا ہانے تا ہم آتے راضی آئے مرحبا اللہ ہاتھ دینا دیتا سجار آج نہ روئی دے کدے رونے بابے جے اچل تے تر پی جے دو بابا ہانے تا مجھے اجڑی بات راضی سید جے دو اسرار بطول جو غریب بچڑو وائدو تو کر رہی محشر جے میدان میں مجھے ڈکھے پاسے واری اما سبنی نون کا پیریاں چوندی آربا او ماں کے پینجو متھو چما او بے ہر کہیں جا جوان بسم اللہ شرم تو اچے جے کو انیا تائی سوچ میں بیٹھوا آمد شاہ ماں کے جی غربہ شروع کر بیٹھوا ماں ہونا جی غربہ شروع کر بیٹھوا جے جو موڑ سے قاتل جی ماں بھی مری وئی اللہ گواہ جنے حرمل کمینو انام اٹھی کوفے ماں کے کوٹھے جی چھتے وٹھی آیو جے تو حلیا اما دیکھا رہا ہے ماں کے دو ودو جوان ماریو ارے کچو تیاری جوان بازار ماں اکبر جو سر گزرو ماں چے سوکھو ہے اوکھو ہو جدے اکبر جی پرچی پیو کٹے تا سوا
جھولن میں ہوتا ہے یا ٹے ٹے دفعہ کو صدا ہے سید الشہزادے علی اصغر جا کنگڑا بیادا ہے او مکاری حسین جا ہر تہا کھانا تو پوچھا سچی دسو ہی کیڑی شے آ او مکاری حسین جا ان میں ماں پانی بچے کے پیاری دیا لیکن مکاری حسین جا یہ تو بچے جے عمر کا پیالو وڈو آ روڑ وارو ماتمیو چہن مہینہ جو بچو گلاس تنائے پیادو حسین جا یہ گھر تائی رونو چھئے اور رون وارو ماتمی آئے شہزادے جا چولا ہے سچی بتھائیو جدے ماں پار آیا تا چولے جو رب ہی اتنا آخری بین اون علاقے جا مولائیو اگیو جملو اتہاں جے حصے جو نہ ہے خدا جو قسم آیا دعا گھر اگیو لفظ پانا تھا میرے منہ کے موت اچھی وجے یا علی جی دھی تو کے ہائے جی خیرات دے اون علاقے جا مولائیو حسین مولا علی اصغر کے ہتھن تے کھیو ان علاقے جا مولائیو تہا نہ سمجھندو پردے میں مجھو ماں بھیڑو سمجھندیو اگر جھولے وارو بار پنج منٹ ماں کا پرے بنے جوانا ماتمیو پنج منٹ کا بعد جنے بچو ماں کے موٹائے دھوا سالے پٹوارو ہر ماں بچے جو موہی کھڑی دسندیا حسین جڑے ٹائم ربا کے علی اصغر نوا ماہی اکھری دٹھوا تا کرد نہیں آیا روی جدی حسین جائن اکھے مارو اونا کے پنجا بچا نہ ہویا یا بہرا بڑا شہزادے جی لوری جے کے اتھی بھی ماتن بنا ڈسو مادی جوان آوے نا پوچھ سلک سائکت دعا بھردہ کیوں سلک اے ماں جو جھولیے وارو بچے